السلام علیکم استاد جی استاد جی دیکھیے یہ میرا نیلا پیر ہے نیلا پیر کا سب نیکسٹ جوڑا دے دیتے ہیں بھائی لوگ دیکھیے یہ میرا نر دو مادہ رہتی ہیں ایک ساتھ میں کوئی لڑائی کوئی جھگڑا نہیں آپس میں کرتی ہے وہ دو مادہ ایک ساتھ ہیں اس میں ایک نر یہ بچے رکھے ہوئے ہیں یہ دیکھیے سوک کریے ان کو ہم باہر نکل کے دکھاتے ہیں یہ ہرا جوڑ ہے سوک کریے اس میں دو بار مادہ بھی ہے کہیں پورا ہرا جو دو آندہ رہتی ہیں ایک ساتھ اس کے دیکھیے بھائی بہت پرانا نر ہے لم سم پندرہ سولہ ادھر کئی بار روڑا ہوا نیکسٹ پیر کا بھی شکر ہے میرا چوتھا پیر ہے تو اس کا شوق کریے یہ جو دو مادہ ایک ساتھ رہتی ہیں یہ اس کا پٹھا ہے اس کے بھی بچے اچھے ہوتے ہیں نیلی ہوئی مادہ سے یہ مٹ میلی تو ہری ہے اچھا پرفارمنس کریے یہ سو کریے دیکھیے یہ سیاہ جوڑے بلیک زبردست جوڑے اچھے کو شاندار پرفارمنس کریے دیکھیے اتنا پیارا خوبصورت سو کریے گا دیکھیے سیاہ دوباس آتی ہے اور اس میں بلیک نر ہے یہ بھی اچھا جوڑا ہے بتائیے آپ لوگ کیسا کیا ہے کیسا کیا رہے گا اچھا جوڑا ہے شاندار جوڑا سو کریے گا یہ دیکھیے سبز دوبال یہ بہت اچھا بہت بار کا اڑا ہوا کبوتر ہے بہت بار کا مکی دار دوبال اس کے اوپر دیکھیے اچھا خوبصورت شاندار بہت ہی اچھا ہے بہت ہی لاجواب بتائیے آپ لوگ کیسا لگا آپ لوگوں کو Sí.